बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको दरूद शरीफ पढ़ने की आदत हो गई है तो इसके पीछे 3 बड़े राज आज हम आपके साथ बयान करने जा रहे हैं। मैं अहले दरूद लोगों से मुखातिब हूँ जिन्होंने दरूद पाक से मुहब्बत की, इस ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल किया और दरूद शरीफ पढ़ने की जब उन्हें आदत हुई तो ये आदत उनके अंदर इस्तकामत पैदा करती गई। और इस्तकामत के साथ जो लोग बिला नागा दरूद पाक पढ़ते हैं फिर वो तो कमाल ही करते हैं। और अगर आपको दरूद पाक पढ़ने की आदत हो गई है और ऐसी आदत जिसे आपको अपनी ज़िंदगी के अंदर शामिल करके जब तक आप फिर दरूद पाक ना पढ़ें फिर आपको सुकून नहीं मिलता, ये वो आदत है दरूद पाक पढ़ने की। अगर आपको हो गई है तो इसके पीछे 3 राज समझिएगा। इंशाअल्लाह ताला आप लोगों की रूहें सरशार हो जाएंगी कि अगर आपको दरूद पाक पढ़ने से मुहब्बत हो गई है, इस ज़िक्र से इश्क हो गया है और फिर आपसे रहा नहीं जाता, तो इसके पीछे क्या राज है, क्यों अल्लाह पाक ने आपको दरूद पाक पढ़ने की इस कदर तौफीक अता फरमा दी है। यहाँ पर एक बात समझिएगा कि क्या आपके साथ भी कभी ऐसा होता है कि अचानक दिल चाहता है कि आप दरूद शरीफ पढ़ें, यानी आप किसी भी अपने काम में मुतवज्जे हैं, ध्यान आपका कहीं और है, लेकिन अचानक से ये ख़्याल आ जाता है और दरूद पाक ज़ुबान पर जारी कर दिया जाता है, कभी चलते फिरते उठते बैठते, कभी काम कोई करते हुए, और कभी बग़ैर किसी वजह के दिल से आवाज़ आती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर क्यों ना दरूद भेजूं। अब ये अक्सर लोगों के साथ होता होगा, ख़ास तौर पर जो अहले दरूद हैं, जिन्होंने दरूद पाक का ज़िक्र अपनी ज़िंदगी में शामिल किया। और बहुत से लोग ऐसे भी हैं जो सिर्फ़ इसे एक आदत समझते हैं कि शायद हमारी ये आदत है तो हम दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिए। अगर किसी इंसान को, हमारे अहले मुआरफत कहते हैं लोग कि अगर किसी इंसान को दरूद शरीफ पढ़ने की आदत हो जाए तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा रूहानी राज छुपा होता है, एक ऐसा राज जो शायद बहुत कम लोग जानते हैं। और आज की वीडियो में हम उसी राज को समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्यों बाज़ लोगों के दिल खुद ब खुद दरूद शरीफ की तरफ माइल हो जाते हैं और फिर उनका ये ज़िक्र करना, ये दरूद पाक पढ़ना उनकी आदत बन जाती है। पहला राज समझिएगा कि जब दरूद शरीफ पढ़ने की आपको आदत हो जाए तो इसके पीछे जो पहला राज है वो ये है कि ये अल्लाह पाक की ख़ास तौफीक होती है। ये जो आदत हो गई है ना आपको दरूद शरीफ पढ़ने की और फिर आपसे रहा नहीं जाता, फिर आपको सुकून नहीं मिलता कि जब तक आप अपना दरूद पाक ना पढ़ ले रोज़ाना की बुनियाद पे, तो इसके पीछे जो पहला राज है वो ये कि अल्लाह पाक का ये ख़ास करम और ख़ास तौफीक है आपके लिए। सबसे पहली ये बात समझ लें कि हर इंसान को दरूद शरीफ की कसरत नसीब नहीं होती, ये ऊपर फ़ैसले होते हैं, ये अर्शे बरी पर फ़ैसला होता है कि ज़मीन पर किस शख्स ने मेरे महबूब का ज़िक्र करना है। अगर आप कर रहे हैं तो आप बहुत खुश नसीब हैं क्योंकि आपका फ़ैसला ऊपर हुआ है, आसमानों में हुआ है। और बाज़ लोग सारी ज़िंदगी इबादतें करते हैं लेकिन उनके दिल में दरूद शरीफ की मोहब्बत पैदा नहीं होती, ज़िक्र के साथ वो इश्क नहीं पैदा होता जो होने का हक़ है। और हमारे अहले इल्म और अहले मुआरफत, अहले दिल जो लोग हैं वो कहते हैं कि जब अल्लाह ताला किसी से मोहब्बत करता है तो उसे अपने महबूब की मोहब्बत अता कर देता है। और इस मोहब्बत का सबसे आसान तरीन इजहार जो है फिर वो दरूद शरीफ का अमल है, दरूद पाक की कसरत है और दरूद पाक की आदत है। इसीलिए अगर आपको दरूद शरीफ पढ़ने की आदत हो गई है तो ये इस बात की अलामत हो सकती है कि अल्लाह पाक आप पर ख़ास नज़र करम फरमा रहा है और ये जो आदत आपको है दरूद पाक पढ़ने की, ये मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आपके लिए ख़ास तौफ़ीक और ख़ास तोहफ़ा, ख़ास नज़र करम है। दूसरा राज ये भी समझ लीजिए कि अगर दरूद शरीफ पढ़ने की आदत है तो ये राज भी समझें कि ये दिल के नूर की अलामत है। देखें, दिल की भी एक कैफियत होती है,
ٹھیک ہے، جب دل گناہوں سے بھر جاتا ہے تو انسان کو عبادتیں بوجھ لگنے لگتی ہیں، لیکن جب دل میں نور پیدا ہوتا ہے تو انسان کو نیکیوں میں سکون ملتا ہے۔ اور درود شریف در حقیقت دل کے نور کو بڑھانے والا عمل ہے۔ اس لیے جب کسی کے دل میں درود شریف کی رغبت پیدا ہو جائے، انسان درود پاک کے ذکر کی طرف مائل اور کشش اسے محسوس ہو، تو یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ اس کے دل میں اب نور داخل ہو رہا ہے۔ اللہ پاک اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں آپ کے قلب کو منور اور روشن کر رہا ہے، اور یہ رب کی طرف سے بڑی خاص عطا ہے، اور وہ یہ خاص عطا اپنے خاص بندوں کو عطا کرتا ہے۔ یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا۔ یہ دوسرا بڑا اشارہ ہے کہ اللہ پاک نے اگر آپ کو درود پاک پڑھنے کی استقامت عطا فرمائی ہے، اگر آپ کو عادت ہو گئی ہے، آپ روزانہ کی بنیاد پر درود پاک پڑھ رہے ہیں، تو یہ اس بات کا یہ اشارہ ہے، یہ روحانی اشارہ ہے کہ اللہ پاک آپ کے قلب کو منور کرنا چاہتا ہے، آپ کے دل میں نور پیدا کرنا چاہتا ہے، اور نور پیدا کرنے کے لیے سب سے بہترین عمل جو ہے وہ درود پاک کی کثرت ہے۔ تیسرا بڑا راز جو اس کے پیچھے چھپا ہے، اگر آپ کو درود شریف پڑھنے کی عادت ہو گئی ہے، تو یہ ہے کہ آپ کی حالات زندگی، آپ کے معمولات زندگی کے اندر فرشتوں کی دعا آپ کی شامل حال ہو جاتی ہے۔ بڑا انعام، بڑی عنایت اللہ رب العزت کی طرف سے اپنے اس بندے کے لیے جو اس کے حبیب کا ذکر متواتر استقامت اور مستقل مزاجی کے ساتھ کرتا ہے۔ ہماری اسلامی تعلیمات میں ذکر ملتا ہے کہ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک بھیجتا ہے، اس کے لیے فرشتے بھی دعا کرتے ہیں، اس کے لیے فرشتے دعائے مغفرت، دعائے رحمت کرتے ہیں۔ اب یہاں پر تھوڑا سا تصور کیجئے کہ جب کوئی انسان بار بار درود شریف پڑھتا ہے، اس کی عادت بن گئی ہے درود پاک پڑھنا، تو اس کے ارد گرد ایک روحانی ماحول بن جاتا ہے۔ اب جو شخص روزانہ درود پاک پڑھتا ہے، درود پاک کی کثرت کرتا ہے، ایک تعداد اس نے فکس کر رکھی ہے اور اپنے معمول پر وہ اپنی اس مقررہ تعداد کو پورا کرتا ہے، تو اب آپ یہاں پر سوچیں کہ وہ روزانہ فرشتوں کی دعا میں شامل ہو جاتا ہے۔ روزانہ فرشتے اس کے ارد گرد ایک نورانی حصار بنا دیتے ہیں، ایسا ماحول جس میں رحمت، سکون اور برکت شامل ہو جاتی ہے۔ اسی لیے بعض لوگوں کو درود شریف پڑھنے کے بعد دل میں ایک عجیب سا سکون محسوس ہوتا ہے۔ آپ یقین کریں کہ درود پاک کی جب آپ کثرت کرنا شروع کرتے ہیں نا، تو آپ کا قلب اتنا مطمئن کر دیا جاتا ہے، اتنا مطمئن کر دیا جاتا ہے کہ حالات جیسے بھی ہوں نا آپ کی زندگی کے اندر چل رہے ہوں، آپ اندر سے مطمئن ہوتے ہیں۔ آپ کو باہر کی پریشانیاں آپ کے دل کو پھر توڑ نہیں سکتی، آپ کے حوصلے کم نہیں کر سکتی، آپ کی ہمت کو نہیں ہرا سکتی۔ یہ چیز ہے درود پاک کا پڑھنا اور اس پر عمل کرنا اور درود پاک کے ذکر کی عادت کو اپنانا، پھر آپ کی زندگیوں کے اندر یہ تبدیلیاں آتی ہیں۔ اور یہ تین بڑے راز جو اس بات کے پیچھے چھپے ہیں کہ اگر آپ درود شریف پڑھنے کی عادت آپ کو ہو گئی ہے، آپ درود پاک کو روزانہ پڑھ رہے ہیں اور پڑھے بغیر پھر آپ کو سکون نہیں ملتا، تو اس کے پیچھے یہ تین راز ہیں۔ ذرا پھر سمجھ لیجئے، پہلا راز جو ہے وہ یہ ہے کہ اللہ پاک کی خاص توفیق ہے آپ کے لیے۔ یہ توفیق کا ملنا ہی رب کی طرف سے ہے۔ یہ جو عادت بن گئی ہے نا آپ کی درود پاک پڑھنے کی، یہ توفیق وہاں سے مل رہی ہے آپ کو، انسان کا اس میں کوئی کمال نہیں ہے۔ دوسرا راز یہ کہ اللہ پاک آپ کے قلب کو منور کرنا چاہتا ہے، آپ کی روح کو روشن کرنا چاہتا ہے، تبھی آپ کو درود پاک پڑھنے کی عادت بھی ہو گئی ہے اور اللہ کی طرف سے آپ کو توفیق بھی مل رہی ہے۔ تیسرا بڑا راز بھی سمجھ لیجئے کہ پھر فرشتے آپ کے لیے دعائیں کرتے ہیں، مغفرت کی بھی، رحمت کی بھی، اور اللہ چاہتا ہے کہ میرا بندہ میرے حبیب کا ذکر کرے، اور اس ذکر کے بدلے میں فرشتے بھی اس کے لیے دعائے مغفرت اور دعائے رحمت کریں۔ یہ ہے راز اگر آپ کو درود پاک پڑھنے کی عادت اور اللہ پاک نے آپ کو توفیق عطا کر دی ہے، تو آپ بہت خوش نصیب ہیں اور بلند بختوں والے آپ لوگ ہیں کہ اللہ پاک نے آپ کو اپنے حبیب کے ذکر کے لیے چن رکھا ہے۔ اس سے بڑی کائنات کے اندر کوئی نعمت نہیں ہو سکتی اگر آپ درود پاک پڑھنے کے عادی ہو چکے ہیں۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے
ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ آپ آئیں یا مجھے اذن سفر دے آقا، عید تو ملنے ملانے کی گھڑی ہوتی ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔